बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 20 अप्रैल 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब का अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनीत के लिए फ़लस्तीन की कोशिश में नाकामी पर इजहार अफसोस। सऊदी अरब ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल में फ़लस्तीन को मुकम्मल रुकनीत देने से मुतल्लिक़ करारदाद मंजूर करने में नाकामी पर अफसोस का इजहार किया है। SPA के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा के एक बयान में कहा गया कि करारदाद की मंजूरी में रुकावटें इसराइली कब्ज़े को खिलाफवर्जियाँ जारी रखने की इजाज़त देती हैं। इससे मतलूबा अमन जो है वो करीब नहीं आएगा। वज़ारत ने बयान में ज़ोर दिया कि बैनुल-अक़वामी बरादरी गज़ा में आम शहरियों पर इसराइली हमलों को रोकने के लिए अपनी ज़िम्मेदारी निभाए। इंसानी हमदर्दी। सऊदी शहरी ने अपने जिगर का टुकड़ा भतीजे को अतिया कर दिया। सऊदी शहरी अहमद अब्दुल्ला अल-ज़ुबैदी ने, जो एक टीचर हैं, अपने जिगर का एक टुकड़ा भतीजे को अतिया करके इंसानी हमदर्दी की एक मिसाल कायम की है। सबक न्यूज़ के मुताबिक 10 माह का बच्चा अब्दुल्ला अल-ज़ुबैदी पैदाइश के वक़्त से ही जिगर के मर्ज़ में मुब्तला था। दमाम के किंग फहद स्पेशल अस्पताल में जिगर की पैवंदकारी का कामयाब ऑपरेशन किया गया। बच्चे के वालिद ने जिगर का एक हिस्सा अतिया करने पर अपने भाई के गैर मामूली जज्बे पर उसका शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने बच्चे की देखभाल और केस में दिलचस्पी पर अस्पताल इंतज़ामिया और मेडिकल स्टाफ की भी तारीफ़ की है। रुबा अल खाली के सहरा में लापता अमाराती नौजवान को सऊदी टीमों ने तलाश कर लिया। सऊदी इमदादी टीमों ने रुबा अल खाली के सहरा में लापता होने वाले अमाराती शहरी को 3 दिन बाद तलाश कर लिया। नौजवान की हालत बेहतर है, उसकी जान को किसी किस्म का खतरा नहीं। सबक न्यूज़ के मुताबिक ओन रेस्क्यू सोसाइटी के जिम्मेदारान का कहना है कि लापता अमाराती नौजवान अली जायद अल अहमद मंसूरी रबा खाली सहरा के शुमाल में फैसल कुएं के करीब मिला। अमाराती शहरी की सहरा में गुम होने की इत्तला मिलने पर सऊदी रेस्क्यू टीमें उसे तलाश कर रही थी। खतरनाक सहराई इलाका होने की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेज और 2 फलाही इमदादी टीमों ने हिस्सा लिया। सऊदी अरब का मालदीव कहलाने वाला उमलूज दुनिया के बेहतरीन साहिलों में शामिल। सऊदी अरब में बहरा अहमर के उमलूज साहिल को दुनिया के 100 बेहतरीन साहिलों की फहरिस्त में 41वें नंबर पर मुंतखब किया गया है। उमलूज साहिल को गैर मामूली हुस्न और कुदरती मनाजिर की वजह से साल 2024 के लिए बेहतरीन साहिलों की फहरिस्त में शामिल किया गया है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक बीच एटलस कंपनी, जिसका मरकजी दफ्तर लंदन में है, उसने एक लिस्ट जारी की है। सर्वे में दुनिया के खूबसूरत तरीन 100 साहिलों की दर्जाबंदी जो है वो की गई है। साहिलों की दर्जाबंदी के लिए जो कवायद रखे गए हैं उनमें सरे फहरिस्त जो है कुदरती मनाजिर और साहिल की दीगर खसूसियात जो हैं उसमें शामिल हैं। उमलूज साहिल की सफ़ेद रेत और दरख्तों की वजह से वहाँ की खूबसूरती दोबाला हो जाती है, जो मालदीव के जजीरों से मुशाबे मंजर पेश करती हैं। इसीलिए उमलूज साहिल को सऊदी अरब का मालदीव भी कहा जाता है। बहरा अहमर पर सऊदी अरब का ये इलाका मौसम गर्मा में पसंद की जाने वाली जगह बन गया है। यहाँ 99 जजीरे हैं जहाँ खूबसूरत साहिल हैं। उमलूज मोंगे की चट्टानों की मुख्तलिफ इक़साम के बाइस गोताखोरों के लिए भी एक बेहतरीन जगह है। इतिहाद एयरवेज जो वेज़ है उसका शेड्यूल परवाज़ें बहाल करने का ऐलान। इतिहाद एयरवेज़ ने मुल्क में हालिया मौसमी हालात के बायस शेड्यूल परवाज़ों की बहाली का ऐलान किया है। एयरलाइन का कहना है अबू धाबी में बारिश के मौसम की वजह से 16 और 17 जो अप्रैल को कुछ परवाज़ों को तख़ीर का सामना करना पड़ा था। वॉम के मुताबिक इतिहाद एयर ने मुसाफिरों को मशवरा दिया कि वो अब अपनी परवाज़ें जो है शेड्यूल एयरलाइन की वेबसाइट पर चेक कर लें। मुसाफिरों और अमले की जो हिफाजत है वो अव्वलीन तरजीह है। इसके अलावा दुबई एयरपोर्ट ने मुसाफिरों को हदायत की है कि वो फ़्लाइट की कन्फर्मेशन के बगैर एयरपोर्ट पर ना आएँ और शेड्यूल परवाज़ से सिर्फ 2 घंटे पहले एयरपोर्ट पहुंचा जाए। तर्जमान का कहना है दुबई एयरपोर्ट पर आने वाली परवाज़ों की तादाद जो है इतवार तक जो है वो महदूद रही, जबकि परवाज़ों की जो रवानगी है वो जारी है, ताहम सामान की तरसील में तख़ीर हो सकती है। जनरल ट्रैफिक डिपार्टमेंट मरूर के सरकारी तर्जमान कर्नल मंसूर अल शुक्रा ने तस्दीक की है कि 9 शवाल जो है उसकी तारीख के बाद की जाने वाली ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों और कानूनी तौर पर मुतय्यन डेड लाइन के अंदर अदायगी ना करने वालों को जब्त करके उनके बैंक अकाउंट्स जो हैं उसमें जमा कर दिया जाएगा। रेगुलेटरी तरीक़ाकार के मुताबिक खिलाफ वर्जी की कीमत जो है और जो ये MBC ट्रैफिक स्पोक्स में जो उनका एक बुलेटिन था उसमें सामने है, जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि जमाशुदा जुर्मानों में 50% कमी करना इस बात से मशरूत है कि उसकी कमी की मुद्दत के दौरान
دوران کسی بھی ٹریفک خلاف ورزی کا ارتکاب نہ کیا جائے جسے عوامی تحفظ کو خطرہ ہو۔ قابل ذکر ہے کہ ٹریفک کی جن خلاف ورزیوں کو عوامی تحفظ کے لیے خطرہ سمجھا جاتا ہے ان میں ممنوع ادویات، منشیات یا منشیات کے زیر اثر گاڑی چلانا اور رفتار کی جو حد ہے وہ 50 سے زیادہ اور 120 کلومیٹر کی رفتار کی حد کے ساتھ سڑک پر، اور اگر 120 کی لمٹ ہے آپ اس سے 50 زیادہ اوپر چلاتے ہیں، اور اسی طرح 140 کی لمٹ ہے آپ اس سے 30 کلومیٹر جو ہے زیادہ چلاتے ہیں، تو ان خلاف ورزیوں پر آپ کو کوئی بھی ڈسکاؤنٹ نہیں ملے گا۔ سعودی عرب نے پاکستانی چاول کی درآمدات میں 3 گنا اضافہ کر دیا۔ پاکستانی رپورٹس میں بتایا گیا سعودی عرب نے پاکستان سے چاول کی درآمدات کو اپنی کل چاول کی ضروریات کا 20% تک بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ قدم چاول کی برآمدات میں $3 بلین کا تاریخی سنگ میل حاصل کرنے کی پاکستان کی جستجو کے حصے کے طور پر اٹھایا گیا ہے، اور پاکستان پہلے ہی جولائی 2023 سے مارچ 2024 تک $2.9 بلین کا چاول ایکسپورٹ کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ اس وقت پاکستان سعودی عرب کی چاول کی ضروریات کا صرف 7% فراہم کرتا ہے، اور نئے ایگریمنٹ کے تحت یہ 20% تک بڑھنے کی امید ہے، جس کا مطلب ہے کہ موجودہ سائز سے 3 گنا۔ سعودی عرب پاکستان کو اپنے معاشی بحران پر قابو پانے اور پاکستانی سرمایہ کاری اور برآمدات کو بڑھانے کے لیے کام کر رہا ہے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جو PIA ہے وہ نجکاری کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس وقت پاکستانی حکام اور سعودی کئی کمپنیز کے درمیان زیادہ تر شیئر وہ سعودی کمپنیز کو فروخت کرنے کے لیے بات چیت جاری ہے۔ پاکستان کے ذرائع نے وضاحت کی ہے کہ نجکاری کے عمل میں بڑے ایئرپورٹ شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ کچھ سروس ایجنسیز کو بھی مدعو کیا گیا ہے جو سعودی عرب کی ملکیت میں ہیں، وہ نجکاری کے عمل میں حصہ ڈالیں گی۔ منصوبے سے متعلق مزید معلومات وہ فراہم نہیں کی گئی ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آئندہ 2 ہفتوں کے دوران بہت سے معاملات واضح ہونے کی توقع ہے، کیونکہ یہ نجکاری کی یہ جو پروسیس ہے آئندہ 3 مئی تک 3 ماہ تک مزید 3 مئی تک وہ مکمل ہو جائے گا۔ الشرقیہ پولیس نے ایک خاتون کو گرفتار کر لیا جس نے جنسی طور پر اشتعال انگیز مواد شائع کیا تھا، جسے عوامی اخلاقیات کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ جمعے کو مشرقی صوبے کی پولیس نے دمام شہر میں ایک خاتون کو گرفتار کیا جس نے عوامی اخلاقیات کی خلاف ورزی کرنے والے جنسی مواد اور مفہوم کے ساتھ سوشل میڈیا پر ویڈیو وہ شیئر کی۔ پولیس نے پبلک سیکورٹی نے کہا اسے گرفتار کر لیا گیا، اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ کنگ ساؤتھ میڈیکل سٹی گھر میں صحت مند ماحول کو برقرار رکھنا آپ کے خاندان کی صحت کے تحفظ میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ کنگ ساؤتھ میڈیکل سٹی نے وضاحت کی ہے گھر میں صحت مند ماحول کو برقرار رکھنا آپ کی صحت اور آپ کے خاندان کی صحت کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا گھر کے اندر سگریٹ نوشی کو روک کر اور ہاتھوں کی صفائی کو یقینی بنائیں۔ کیمیکل جیسے کیڑے مار ادویات اور گھریلو صفائی ستھرائی کی مصنوعات کے استعمال کے لیے ہدایات پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ دواؤں کے استعمال کی ہدایت پر عمل کر کے گھر کے اندر صحت کے ماحول کو برقرار رکھا جا سکتا ہے، ڈاکٹر کی طرف سے تجویز کردہ خوراکوں پر عمل کرتے ہوئے۔ انہوں نے مزید کہا اور باورچی خانے کے برتنوں اور کھانے کی تیاری ہے اس کی صفائی ضروری ہے۔ ادویات کو بچوں سے دور رکھیں اور اس کو بند جگہ پر رکھنا ضروری ہے۔ وقتاً فوقتاً گھر کی صفائی کے علاوہ کاربن مونو آکسائڈ کا پتہ لگانے والا آلہ بھی استعمال کیا جانا چاہیے۔ مشرق وسطیٰ کا بہترین علاقائی ایئرپورٹ مدینہ ایئرپورٹ ہے۔ مدینہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں منعقد اسکائی ٹریکس ورلڈ ایئرپورٹ ایوارڈز کی تقریب کے دوران میلہ لوٹ لیا، پہلی پوزیشن حاصل کرتے ہوئے۔ یہ کامیابی پرنس محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے مسافروں کے لیے مخصوص سفری تجربہ فراہم کرنے کے لیے معیاری خدمات کے عزم کی تصدیق کرتی ہے، اور اس کے علاوہ ان کو 100 بہترین ایئرپورٹ کی فہرست میں 50ویں نمبر پر آنے کے بعد دنیا کے بہترین ہوائی اڈوں میں سے ایک کے طور پر اپنی پوزیشن کو مضبوط کیا ہے۔ سعودی عرب میں جمعے کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 19 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $251.43 رہی، اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $287.34 رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $263.06 رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $215.39 رہی، اور اس کے علاوہ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت $2,88,750 میں دستیاب رہا۔ اسی طرح بات کریں گے کہ سعودی عرب میں آج آپ کو مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ اس وقت پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $73.62، SDC پے دے رہا ہے $73.25، تحویل راجی دے رہا ہے $73.28، ویسٹرن یونین $73.60، منی گرام $73.26، ٹیلی منی $73.30۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 6 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 82 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 90 پیسے، منی گرام 21 روپے 69 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 65 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔